کوئی کے پڑھنے کی ابھی اجازت نہیں ہے، ابھی ذرا بچوں کو مقابلہ لے کے میں پکڑا اس لیے رہا ہوں کہ آپ کا وقت ضائع نہ ہو۔ گڈ، جنت میں حضور مسکراتے جائیں گے، رحمت کے پھول کھلیں گے، ہم اٹھاتے جائیں گے۔ محمد علی، میرے پاس سے گزر گیا، میرا حال تک نہ پوچھا، میں کیسے مان جاؤں کہ وہ دور جا کے رویا۔ علی،